عیسائی آدمی تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں، فاسلم، اس نے اسلام قبول کر لیا، فقرأ البقرہ وآل عمران، اور سورہ بقرہ سورہ آل عمران اس نے سیکھی اسلام لانے کے بعد، وکان یکتب للنبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے لکھنے کا کام کرتا تھا، اس کی ہینڈ رائٹنگ ہو سکتا اچھی نہیں ہو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر جو وحی نازل کی جاتی تھی اسے وہ لکھتا تھا، فعاد نصرانیا، دوبارہ وہ آدمی نصرانی ہو گیا، دوبارہ عیسائی ہو گیا، اور اپنی قوم میں گیا، اپنے لوگوں میں گیا، چونکہ کچھ وقت اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گزارے تھے، جب اپنی قوم میں گیا تو اس نے غلط فہمی پھیلانا شروع کر دی، پورے اسلام کو کھوکھلا کرنا شروع کر دیا، اور کہا اس نے ما یدری محمد الا ما کتبت لہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ معلوم تھوڑی نہ ہے، جو میں لکھ کے دے دیتا ہوں وہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے سامنے بیان کر دیتے ہیں، پیش کر دیتے ہیں، حدیث کے الفاظ صحیح بخاری کے اندر، ما یدری محمد الا ما کتبت لہ، فاماتہ اللہ، مرنا تو ہے ہی، اللہ نے اسے موت دی، پہلے سارے لوگوں کو دفن کیا جاتا ہے، فدفنوہ، لوگوں نے اسے دفن کر دیا، لوگوں نے اسے دفن کر دیا، فاصبح وقد لفظته الارض، صبح ہوئی تو اس کی لاش باہر پڑی ہوئی تھی، صبح ہوئی تو کیا ہوا، آپ دیکھتے ہیں کتنا اندر دفن کیا جاتا ہے، وہاں سے مردے کا باہر آنا آسان تھوڑی نا، کسی کو دیکھا ہے، اور لاش باہر پڑی ہوئی، جب عیسائیوں نے دیکھا کہ ھذا فعل محمد واصحابہ لما ھرب منہ، یہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ساتھیوں کا کام ہے، یہ آدمی مسلمان ہو کر کے پھر سے مرتد ہو گیا، اس ضد میں آ کر کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے ساتھیوں نے اس کی لاش کو نکال کر باہر کر دیا، پھر لوگوں نے اور گہرا گڈھا کھودا، قبر کھودی اور اسے دفن کر دیا، پھر صبح ہوئی، پھر ویسے لاش اس کی باہر پڑی ہوئی، تیسری مرتبہ انہوں نے قبر کھودی، فآمقوا له ما استطاعوا، جس قدر طاقت ہے اپنی طاقت کے حساب سے خوب گہری قبر کھودی انہوں نے تاکہ اسے باہر نہ نکالا جا سکے، فاصبح وقد لفظته الارض، پھر جب صبح ہوئی تیسری تو دیکھا کہ لاش باہر پڑی ہوئی ہے، اور اسے سب لوگوں نے دیکھا، مدینے کے مسلمانوں نے دیکھا، یہودیوں نے دیکھا، سب لوگوں نے دیکھا، مردوں نے دیکھا، عورتوں نے دیکھا، بچوں نے دیکھا، یہ کوئی عام واقعہ نہیں، بہت بڑا واقعہ، سب لوگوں نے دیکھا، پھر ان لوگوں نے جان لیا، فعلموا، ان لوگوں نے جان لیا کہ یہ لوگوں کا کام نہیں ہے، یہ لوگوں کا کام، یہ انسانی قوت اور طاقت کا کام نہیں ہے، فالقوہ، اس کی لاش کو ویسے ہی چھوڑ دیا، تو یہ پریکٹیکل لوگوں نے قبر کے عذاب کو دیکھا، مسلمانوں نے بھی، یہودیوں نے بھی، مردوں نے بھی، عورتوں نے بھی، اور مستقل کئی دنوں تک